بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایکولوجی بگڑنے سے بارش جان لیوا ہو چکی ہے۔ بہار، مدھیہ پردیش اور راجستھان میں لوگوں کے گھروں کے اندر پانی ہے اور گھر کے لوگ باہر ہیں۔ 100 لوگوں سے زیادہ مر چکے ہیں۔ بھوک، بیماری اور نراشا سے لاکھوں لوگ دکھ پا رہے ہیں۔ پانی میں پھنسے ہوئے لوگوں کو ہر طرف پانی نظر آ رہا ہے جسے وہ اپنی کوششوں سے کم نہیں کر سکتے۔ مصیبت ہمارے لیے خود کو پہچاننے کا موقع ہوتی ہے۔ جب ہمیں باہر سے مدد نہ مل پائے تو ہم اپنے اندر مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ جب ہم اپنے جسم سے کچھ کرنے میں بے بس ہوں تو ہم اپنے دل میں تب بھی اس مصیبت سے نکلنے کا یقین کر سکتے ہیں۔ ہمارا یقین ہماری مصیبت دور کر سکتا ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے اپنا یقین اس کریٹر پر کریں جس نے آپ کو پاور کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ جی ہاں، آپ کو آپ کے کریٹر نے پاور کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ آپ کے پاس باڈی پاور ہے جسے آپ جانتے ہیں، اسی کے ساتھ آپ کے پاس مائنڈ پاور بھی ہے۔ جب آپ ان پاورز کو پہچانتے ہیں اور ان سے اپنی اور سب کی بھلائی میں کام لیتے ہیں تو آپ ان پاورز کی قدر کرتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ قدر کرنا ہی شکر کرنا ہے، اور جب آپ شکر کرتے ہیں تو عذاب اور کشٹ دور ہو جاتا ہے، کیونکہ عذاب اور کشٹ کیول ناشکری یعنی پاورز کی ناقدری کی وجہ سے آتا ہے۔ آپ کے پاس باڈی پاور اور مائنڈ پاور ہی نہیں ہے بلکہ اور بھی بہت اور بے شمار نعمتیں ہیں جن کے بارے میں آپ کو شکر کرنا نفع دے گا۔ میں یہاں ان سب کا ذکر نہیں کروں گا تاکہ یہ ویڈیو چھوٹی رہے۔ اگر آپ شکر کرتے ہیں تو مصیبت آپ کے لیے امتحان ہے، اور اگر آپ پہلے کی طرح اپنی پاورز اور رب کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں تو آپ کے لیے وہ مصیبت ایک سزا ہے۔ اس زمین پر بہت بار سیلاب آیا ہے اور وہ سزا بن کر آیا ہے، اور بہت لوگ اس میں ڈوبے ہیں۔ نوح علیہ السلام کے زمانے میں سب سے بڑا سیلاب آیا تھا، اس میں وہ سب ڈوب گئے تھے جو کسی باہری چیز کے سہارے بچنا چاہتے تھے۔ اس سیلاب میں صرف وہی لوگ بچے تھے جو اپنے رب پر، اس کی اننت شکتی پر اور اس کے حکم پر یقین رکھتے تھے۔ پوتر قرآن میں سورہ ہود میں آپ یہ سچا واقعہ پورا پڑھ سکتے ہیں۔ یہ واقعہ عیسائیوں اور ہندوؤں کے اسکرپچرز میں بھی ہے۔ مولانا شمس نوید عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں نوح ارتھات جل پڑنے والے منو کا خوب کھول کر ذکر صرف اس لیے کیا ہے تاکہ سب یہ جان لیں کہ مسلم، ہندو، سکھ اور عیسائی سب ایک ہی کشتی میں بیٹھ کر بچے تھے، اور آج بھی پانی کے جس سیلاب کے عذاب سے وہ دکھی ہیں وہ اسی طریقے سے پھر بچ سکتے ہیں۔ رب کے حکم سے بچنے کا یقین آپ کو بچائے گا۔ آپ کے لیے آپ کا یقین سب سے بڑی دولت ہے۔ اس کے لیے آپ رب کے حکم کو بار بار پڑھیں جس میں اس نے بارش رکنے اور پانی اترنے کا حکم آسمان اور زمین کو دیا ہے۔ آپ پوتر قرآن کی آیت نمبر 44، سورہ ہود کی آیت نمبر 44 پڑھیں۔ اس میں یہ حکم موجود ہے۔ اس حکم کے بعد بارش رک گئی تھی اور واٹر لیول نارمل ہو گیا تھا۔ نبی نوح علیہ السلام کی کشتی ایک پہاڑ کی چوٹی پر رکی۔ سب لوگ اس میں سے نکلے اور پھر وہ سب اپنی ضرورت کے کام کرنے لگے۔ وہ شکر گزار بندے تھے، وہ شکر کرتے رہے۔ اب آپ یہ حکم پڑھیں تو آپ ان کاموں کی بھلائی کے ان کاموں کی نیت کریں جو آپ واٹر لیول نارمل ہونے کے بعد کریں گے۔ آپ امیجن کریں اور ریئل فیل کریں کہ آپ اچھے کام کر رہے ہیں اور آپ شکر کر رہے ہیں۔ آپ اپنے پسند کے کام کر رہے ہیں۔ آپ اپنے دل میں اسی وقت اچھے کام کر سکتے ہیں اور آپ اسی وقت اپنے رب کے شکر گزار بن سکتے ہیں۔ آپ اپنے اندر بدل گئے تو آپ کے باہر کے حالات بھی بدلنے لگیں گے۔ آپ کو نئے موقع، نئے لوگ اور نئے سادھن نظر آنے لگیں گے۔ آپ حکمت کے ساتھ ان سے کام لیں، آپ کی مصیبت دور ہو جائے گی، آپ کی زندگی نارمل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جب ایسا ہو جائے اور آپ کو موقع، لوگ اور سادھن سب آپ کی نیت کے مطابق مل جائیں تب آپ ان اچھے کاموں کو ضرور کریں جن کی آپ نے نیت کی تھی، ورنہ آپ ناشکری کی وجہ سے پھر کسی عذاب میں گرفتار ہو جائیں گے۔ میں نے اس ویڈیو کو چھوٹا رکھنے کے لیے بہت سی ڈیٹیلز چھوڑ دی ہیں، انہیں آپ دوسرے ویڈیوز سے جان لیں، خاص طور سے ہاؤ بلیف سسٹم ورکس یا ہاؤ مائنڈ ورکس۔
آپ انہیں ضرور جان لیں، تاکہ پوتر قرآن میں آئے اللہ کے حکم پر آپ ایسا یقین کر سکیں کہ دوسرا کوئی بلیف اسے کاؤنٹر نہ کرے اور آپ ڈر، غم، شک اور جلد بازی کے شکار نہ بنے۔ یاد رکھیں کہ کاؤنٹر بلیف اور لمیٹنگ بلیف یا نیگیٹو ایٹیٹیوڈ آپ کے خلاف کام کرتے ہیں اور آپ کے بنتے ہوئے کام کو بگاڑتے ہیں۔ آپ انہیں جانیں گے تبھی آپ خود کو ان سے پاک کر سکیں گے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ کہیں گے کہ آپ رب کے شکر گزار ہیں اور آپ کو اس کی غیبی مدد پر پورا یقین ہے۔ مجھے بھی ایسا ہی لگتا تھا اور میں تھا بھی ایسا ہی، لیکن جب میں نے پاور آف بلیف پر بکس پڑھی، جب میں نے مائنڈ پاور پر بکس پڑھی، جب میں نے شکر پر یعنی گریٹیٹیوڈ پر انٹرنیشنل اسکالرز کی بکس پڑھی، تب مجھے پتا چلا کہ ابھی میں نے صرف شروعات کی ہے اور اس فیلڈ میں کرنے کے لیے بہت کام ہے۔ آپ کا دھرم، آپ کی جاتی اور آپ کی اسٹیٹ کچھ بھی ہو، آپ کسی بھی بھاشا کو بولتے ہوں، آپ اپنے کریٹر سے جڑ سکتے ہیں۔ آپ اس کی دی ہوئی پاورز کا اپنی بھلائی میں استعمال کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ آپ کو پاور حاصل نہیں کرنی، بلکہ یہ تو آپ میں بائی برتھ ہے، یہ آپ کے پاس جنم سے ہی ہے۔ آپ کو صرف جاننا بھر ہے کہ آپ کے پاس کیا پاورز ہیں اور وہ کیسے کام کرتی ہیں۔ آپ کسی بھی بری سچویشن میں ہوں، آپ اس کے سولیوشن کو امیجن اور ریئل فیل کر کے اپنے مائنڈ کو پرابلم سے ہٹا کر اس کے سولیوشن پر جما سکتے ہیں۔ یہ امیجنیشن اور یہ فیلنگز بالکل کلیئر، نیچرل اور ریئل ہوں، مانو آپ سچ مچ وہی کام کر رہے ہیں۔ آپ کا دل بادشاہ ہے اور آپ کی باڈی اس کے غلام ہے۔ جس بات پر آپ کا دل توجہ دیتا ہے اس کا اثر آپ کی باڈی پر ضرور پڑتا ہے۔ اس لیے آپ جب کسی مراد کے لیے دعا کریں، پوتر قرآن پڑھیں یا جسم سے کوئی کام کریں تو اپنا دھیان سولیوشن پر جما کر کریں، اپنی پسند کے سین پر دھیان جما کر۔ ایسا کرنے سے آپ ڈر، غم، شک اور نیگیٹیوٹی سے آزاد ہو جاتے ہیں اور آپ اس وقت بہت پاورفل ہوتے ہیں۔ آپ کی باڈی سے پاورفل وائبریشنز نکلتے ہیں جسے ہم دینی زبان میں نور کہتے ہیں۔ یہ نور آپ کے دل سے مایوسی کا اندھیرا فوراً دور کرتا ہے اور جب آپ صبر کے ساتھ لگاتار ایسا کرتے رہتے ہیں تو پھر آپ کو باہر کے حالات میں بھی روشنی نظر آنے لگتی ہے۔ آپ کے ایمان کا، آپ کے وشواس کا نور آپ کی زندگی کو روشن کر دیتا ہے۔ یہی وہ نور ہے جو ہمیں اندھیرے سے روشنی کی طرف لے جاتا ہے۔ اسی کے لیے کروڑوں انڈینز روز اساتو ما صدگمے کی پرارتھنا کرتے ہیں۔ آپ کی پرارتھنا کا جواب آپ کے پاس آ پہنچا ہے۔ آئیے اپنا جیون روشن کر لیں۔ اس ڈیوائن میتھڈ سے آپ اپنے جیون کے ہر ایک کشٹ کو امتحان میں بدل سکتے ہیں اور اس امتحان سے بہت سے سبق سیکھ کر بہت کچھ حاصل کر کے باہر آ سکتے ہیں۔ رب کے حکم سے آپ ہر ایک مصیبت کو دور کر سکتے ہیں۔ آپ پوتر قرآن پڑھیں، آپ اس میں ہر ایک سمسیا دور ہونے کا کوئی واقعہ ضرور پائیں گے۔ ایک انسان اپنی زندگی میں جتنی طرح کی مصیبتوں کو دور کرنا چاہتا ہے ان سب کا بیان پوتر قرآن میں ہے۔ آپ غریبی، بے روزگاری، بیماری، بھوک، پیاس اور قرض سے دکھی ہوں، یا بے گھر ہوں، یا شادی میں رکاوٹ آ رہی ہو، یا کوئی ظالم دشمن ستا رہا ہو، یا کوئی اور مصیبت آپ کو دکھی کر رہی ہو، نبیوں کی زندگی میں آپ ان سب کو حل ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں اور ایمان اور اچھے سمجھداری بھرے عمل سے آپ اس سے رہائی پا سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے رب کی دی ہوئی پاورز کو پہچاننا ہے، آپ کو اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے۔ اس ویڈیو کو ٹھیک سے سمجھنے کے لیے بار بار سنیں، اور یہ آپ کو پسند آئی ہو تو دوسرے لوگوں کو بھیج کر ان کی مدد کریں۔ جب آپ دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو آپ کا رب آپ کی مدد کرتا ہے۔ جب آپ زمین والوں پر رحم کرتے ہیں تو آسمان والا آپ پر رحم کرتا ہے۔ آپ لوگوں کے مددگار بن کر، ان پر رحم کرنے والے بن کر، رب کے شکر گزار بن کر دعا کریں، قرآن کی تلاوت کریں، اور جو بھی اچھا عمل آپ کر سکتے ہیں اپنی بھلائی میں، دوسروں کی بھلائی میں، وہ کریں۔ آپ کا کشٹ دور ہوگا، آپ کی مراد پوری ہوگی، آپ کا گول اچیو ہوگا، آپ اپنے مقصد میں سفل رہیں گے، آپ سر بلند رہیں گے، آپ کی پرستھتیاں بدل جائیں گی اور آپ کو وہ خوشی میسر ہوگی جس خوشی کی آپ کو تلاش ہے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور کچھ آپ لکھنا چاہیں تو اس ای میل پر آپ ہمیں اپنا سندیش بھیج سکتے ہیں۔ دھنیہ واد۔ الحمدللہ۔ تھینک یو۔ اللہ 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 اللہ